अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। कंजुल हया का नावल आप मुझे कबूल हैं किस्त नंबर 2। आप ये लोग क्यों आए हैं अब ये लोग क्यों आए हैं खालू? मेरी माँ ने कैसी ज़िल्लत भरी ज़िंदगी गुजारी है। क्या बात इनको पता है? ये इनको याद करके एड़ियाँ रगड़ कर मर गई हूँ। जब ज़िंदा थी तब क्यों नहीं आए? अब यहाँ क्या लेने आए हैं? इनसे कहें कि ये यहाँ से चले जाएं। बाला ने चिल्लाकर कहा, बेटा इनको मैंने ही बुलाया। ये तुम्हारी माँ की ही वसीयत थी कि तुम्हें तुम्हारे बाप के पास पहुँचाऊँ। हसन साहब ने बेबसी से कहा, क्यों खालू? मेरी 2 रोटियाँ आप पर भारी पड़ गई थी क्या? आप मुझे ऐसे ही बोल देते, मैं यहाँ से चली जाती। बाला ने तंजिया कहा। साले खान बहुत हसरत से बाला को देख रहे थे और फहद खान और अली खान हैरत से जूनियर साले खान को देख रहे थे, क्योंकि बाला हूबहू साले खान जैसी थी। ऐसा मत कहो बेटा, अगर मुझे नरगिस बेटी ने कसम नहीं दी होती तो मैं ऐसा कभी नहीं करता। हसन साहब ने दुख से कहा, बेटा मैं कसम खाता हूँ कि अगर मुझे तुम्हारे बारे में पता होता मैं कभी भी नरगिस को छोड़कर नहीं जाता। तुम्हारी माँ ने ही मुझे कसम देकर मजबूर किया था। साले खान ने सफाई देते हुए कहा, मैं आपसे बात नहीं कर रही, अपने खालों से बात कर रही हूँ। मेहरबानी करके हमारे बीच में मत बोलिए। आपका कोई हक नहीं, आप ये हक सालों पहले खो चुके हैं। बाला ने गुस्से से कहा, बेटा वो आपके बाबा हैं, इनसे ऐसे बात मत करें। हसन साहब ने समझाते हुए कहा, क्यों ना करूँ मैं इनसे ऐसे बात? मेरी मोहब्बत करते थे ना अम्मा से, तो क्या मोहब्बत करने वाले ऐसे निभाते हैं? बेचरा में इन्हें ऐसे छोड़कर चले जाएंगे? अगर ये वाकई अम्मा से मोहब्बत करते थे तो इनके लिए दुनिया से लड़ जाते। इन्हें यूँ बेआसरा करने के नहीं छोड़ते। खालू अब इनसे कहें कि ये आइंदा इस घर में कदम नहीं रखें, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बाला अपने दिल की भड़ास उस कमरे निकाल कर उस कमरे में जाने लगी। बेटा ये घर तुम्हारे लिए जहन्नुम है। तुम्हारे सगे भी तुम्हारे दुश्मन हैं और तुम्हारी इज्जत भी इस घर में महफूज नहीं है। मैंने खुद बिलाल को तुम्हें गंदी नज़रों से तकते हुए देखा है। तुम्हारी अम्मा इसी बात से डरती थी। मुझे यकीन नहीं आता कि बिलाल मेरा बेटा है। बाला बेटा तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, तुम चली जाओ यहाँ से, ताकि मैं भी सुकून से मर सकूँ। मैं मर कर अपने अल्लाह को और नरगिस बेटी को क्या जवाब दूँगा? अगर मैं अमानत में ख़यानत करूँगा तो क़यामत के दिन इसके हाथ मेरे गिरेबान पर होंगे। मुझ पर बस एक एहसान कर दो और अपने बाप के साथ चली जाओ। हसन साहब ने बाला के सामने हाथ जोड़कर कहा। बाला बेयकीनी से हसन साहब को देखने लगी। ठीक है खालू, मैं चली जाऊंगी, लेकिन इसके बाद मैं जीऊँ या मरूँ मेरा आपके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। इतना कहकर वो अपने कमरे में चली गई। हसन साहब इसकी बात सुनकर तड़प गए। बाला इन्हें अपनी औलादों की तरह अजीज़ थी। कुछ देर में वो अपना सामान लेकर बाहर आ गई। सहन में निगार बेगम और उनके बच्चे भी खामोशी से खड़े थे। किसी ने इसको नहीं रोका। फहद खान ने अली को इशारा किया। अली खान गर्दन हिलाकर उठा और निगार बेगम की तरफ बढ़ा। सब हैरान थे कि अली इस तरफ क्यों किया है। आंटी और मेरी बहनें, आप ज़रा एक साइड पर हो जाएं। अली ने कहा तो निगार बेगम, रोजीना और निगाला थोड़ा सा दूर होकर खड़ी हो गई। अली बिलाल के सामने खड़ा हुआ और रख कर एक ज़ोरदार थप्पड़ मारा। बिलाल दूर जा गिरा और इसका गाल सूज गया। वो अपने गाल पर हाथ रखकर हैरानी से अली को देखने लगा। ये हमारी बहन को गंदी नज़र से देखने के लिए एक छोटा सा तोहफ़ा है। अली ने अपना हाथ झाड़ा और बाहर निकल गया। फहद खान ने भी मुस्कुराकर बाला का सामान उठाया और अली खान के पीछे चला गया। साले खान ने नफ़ी में गर्दन हिलाई, क्योंकि वो जानते थे कि अली खान ऐसा ही कुछ करने वाला है। बाकी सब हैरानी से मुंह खोले ये तमाशा देख रहे थे। हसन साहब ने आगे बढ़कर बाला से मिलना चाहा तो बाला ने हाथ के इशारे से रोक दिया। चले, कौन से जहन्नुम में जलना है मुझे? बाला साले खान से मुखातिब हुई। साले खान ने अपने हिसार में लेकर चलना चाहा तो बाला झटके से दूर हुई। रिमोट आपके हाथ में है, जहाँ लेकर जाएंगे वहीं चलूँगी, लेकिन मेहरबानी करके मुझसे ताल्लुक़ बनाने की कोशिश मत करें। बाला ने गुस्से से कहा। साले खान ने लंबा सांस लिया और बाहर चलने का इशारा किया। अली खान ने इसके लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला तो वो पीछे की सीट पर दरवाजे से लगकर बैठ गई। साले खान भी इसके बराबर में बैठ गए। बाला ने अपना रुख मोड़ लिया। फहद खान, अली खान आगे बैठ गए और गाड़ी जन से आगे बढ़ी। इनकी गाड़ी मुल्तान जा रही थी और उनको अभी बहुत लंबा सफ़र तय करना था। रास्ते में साले खान ने बाला से खाने का पूछा तो उसने मुंह झटक कर इनकार कर दिया। साले खान उसे ताज्जुब से देख कर रह गए। फहद खान ने एक जगह गाड़ी रोकी और दोनों खाना खाने के लिए उतर गए। बाला का खाना और अपना खाना साले खान ने पैक करवा कर मंगवा लिया था। बाला ने तो जैसे भूख हड़ताल कर रखी थी। इसके रवैये पर उसे किसी ने कुछ नहीं कहा। जानते थे कि सालों के ज़ख्म अब इतनी जल्दी भरने से तो रहे। साले खान इसके लिए परेशान थे, क्योंकि यूनी से आने के बाद भी बाला ने कुछ नहीं खाया था और इनके साथ भूखी ही आ गई थी।
बाला गाड़ी में सो गई और नींद में लुढ़कने लगी तो साले खान ने उसे अपने कंधे से लगा लिया। बाबा, आपकी बेटी तो पूरी मिर्ची है, फहद ने आहिस्ता आवाज़ में कहा। मिर्ची नहीं, मिर्ची का पूरा बाग है, अली खान ने हंसते हुए कहा। तुम लोग मेरी बेटी के बारे में ऐसा नहीं बोलो, इसने बहुत कुछ सहा है। 20 साल वो मुझसे दूर रही है। मैं वहाँ तुम लोगों के साथ अय्याशी की ज़िंदगी गुजार रहा था और ये यहाँ के लोगों के ताने सुनकर ज़िंदगी गुजार रही थी। अगर मुझे पता होता कि मेरी एक और बेटी है तो इसे हरगिज़ यहाँ नहीं छोड़ता। थोड़ा वक्त लगेगा, ये खुद ही ठीक हो जाएगी। बस तुम लोग इसे तवज्जो देना और इसकी बात बर्दाश्त कर लेना, साले खान ने आहिस्ता आवाज़ में दोनों को समझाया। लेकिन बाबा, ये तो कह रही थी कि इसका रिमोट आपके पास है, फहद खान ने शरारत से कहा। फहद, तुम्हें मार खाने का दिल चाह रहा है ना, साले खान ने गुस्से से कहा। पापा, मुझे इतना पता है कि आप मुझे कभी नहीं मार सकते। अरे आप तो हमजा की शरारतों पर भी उसे नहीं मारते, बल्कि सर पकड़ कर बैठ जाते थे। और वो आपकी नाकचड़ी बेटी माला, उसे तो आपने कभी कुछ ज़्यादा ही सर पर चढ़ा रखा है। अब आपकी इस बेटी का पता नहीं क्या होगा, लगता है हम सब पर भारी पड़ेगी ये, फहद ने बाला की तरफ इशारा करते हुए कहा। फहद खान, अब अगर तुमने मेरी बेटियों के बारे में कुछ बोला तो मैं अपनी बेटी को लेकर गाड़ी से उतर जाऊंगा। साले खान ने नाराज़गी से कहा। पापा, मैं तो मजाक कर रहा था। अच्छा, अब हम आपकी बेटियों के बारे में कुछ नहीं कहेंगे, फहद खान ने होंठों पर उंगली रखकर कहा। अली खान भी मुंह नीचे करके मुस्कुराने लगा। और अली खान, वहाँ तुमने क्या कारनामा अंजाम दिया, इसके घर वालों के सामने ही उसके थप्पड़ मार दिया। कम से कम इसके भाव का लिहाज कर लेते। हसन साहब कितने अच्छे इंसान थे, जब हम वहाँ गए तो उन्होंने हमें कितनी इज्जत दी, सब भूल गए। साले खान ने अली को डांटते हुए कहा। चाचू, एक थप्पड़ उसके लिए कुछ भी नहीं था, उसने पता नहीं कितने साल हमारी बहन को तंग किया। साला अपनी बहन को तो जैसे भूल ही गया, मेरा बस चलता तो उसे ज़िंदा ज़मीन में गाड़ देता, अली खान ने अपनी मुट्ठी भींचते हुए कहा। अली, गाली नहीं, बुरी बात, साले खान ने अली को गाली देने से रोका। कुछ देर के लिए गाड़ी में खामोशी छा गई। बाबा, एक बात पूछूं? थोड़ी देर बाद फिर से फहद खान की आवाज़ आई। मुझे पता था बेटा कि तुम सुकून से चुप होकर नहीं बैठोगे। पूछो, साले खान ने कहा। बाबा, आपने माला का नाम बाला क्यों नहीं रखा? फहद खान ने पूछा। मैं माला का नाम बाला ही रखना चाहता था, मगर सरदार बाबा और बीजान को ये नाम पसंद नहीं आया और उन्होंने खुद ही उसका नाम माला रख दिया। लेकिन मुझे इस बात का कोई अफसोस नहीं है, क्योंकि मेरे पास मेरी बेटी बाला मौजूद है, साले ने खुशी से बताया। और नरगिस आंटी को कैसे पता कि आपको ये नाम पसंद है? अली ने तजस्सुस से कहा। मैं अक्सर नरगिस से कहता था कि अगर हमारी बेटी हुई तो मैं इसका नाम बाला ही रखूँगा। नरगिस ने मेरी ख्वाहिश पूरी कर दी, लेकिन खुद नरगिस नहीं रही। सालेहा खान नरगिस बेगम को याद करके उदास हो गए। गाड़ी अपने रास्ते पर रवां दवा थी। सुबह 7 बजे के करीब वो लोग हवेली पहुँचे। बाला बेटा, तुम्हारा घर आ गया है, उठो, साले खान ने उसे मोहब्बत से उठाते हुए कहा। बाला की आँख खुली तो वो साले खान के कंधे से लगकर बैठी थी, झटके से दूर हुई। गाड़ी से बाहर देखा तो खूबसूरत सी हवेली के सामने खड़ी थी। बेटा, आओ अपने घर के अंदर चलो, साले खान ने इसकी साइड का दरवाज़ा खोलकर कहा और इसकी तरफ अपना हाथ बढ़ाया, लेकिन बाला ने इतना हाथ नहीं दिया और खुद ही उतर गई। बाहर निकलकर अपनी चादर ठीक करी। साले खान ने गहरा सांस लिया और गाड़ी का दरवाज़ा बंद किया। बाला को अपने हिसार में लेना चाहा तो वो दूर हो गई। पीछे से फहद खान और अली खान मुंह में हंसी दबाकर चलने लगे। हवेली के अंदर कदम रखा तो बाला हैरान रह गई। अंदर से हवेली बहुत बड़ी थी और ख़ूबसूरत भी। साइड पर बड़ा सा लाउंज बना हुआ था और वहाँ सोफ़े पर एक बुजुर्ग औरत बड़ी दाढ़ी वाले मूँछों वाले बुजुर्ग बैठे हुए थे। वो सोफ़े पर एक बड़ी उम्र वाले मर्द और औरत बैठे थे। एक साइड पर बड़ा सा किचन था और किचन के दरवाजे पर दरमियानी उम्र की खूबसूरत औरत खड़ी थी। वो बाला को हैरान नज़रों से देख रही थी। साले खान बाला को लेकर लाउंज में दाखिल हुए। अस्सलाम वालेकुम सरदार बाबा, साले खान ने सलाम किया और सरदार बाबा और बीजान के सामने अपना सर झुकाते उनके हाथ चूमे। ठीक वैसे ही फहद खान और अली खान ने किया। सरदार बाबा और बीजान इनके सर पर हाथ रखे। सरदार बाबा, बीजान, ये मेरी बेटी है बाला, साले खान ने तारुफ करवाया। बाला बेटा, सलाम करो, साले खान बाला से मुखातिब हुए। बाला ने सलाम किया और एहतरामन अपना सर इनके सामने झुका दिया। सरदार बाबा और बीजान, उन्होंने सलाम का जवाब दिया और अपना हाथ इसके सर पर रख दिया। बेटा, ये तुम्हारे बड़े बाबा और बड़ी माँ है, यानी तुम्हारे ताया ताई। अली इनका ही बेटा है, साले खान ने बड़े भाई मोहम्मद खान का तारुफ करवाया। बाला ने इन्हें भी सलाम किया और इनके सामने भी सर झुका दिया। उन दोनों ने भी इसके सर पर हाथ रखा। बेटा इधर आओ, हमारे पास आकर बैठो,
بی جان نے محبت سے بالا کو اپنے پاس بلایا تو بالا جھجکتے ہوئے ان کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ یہ تو بالکل ہمارے سارے جیسی ہیں، ان کی نیلی آنکھیں تو بالکل اپنے باپ پر گئی ہیں۔ بی جان نے خوشی سے اس کا ماتھا چوم کر کہا۔ ہم سردار بابا نے ہنکارا بھرتے جواب دیا اور محمد خان سے باتوں میں لگ گئے، جیسے انہیں اس کا آنا پسند نہیں آیا تھا۔ لاؤنج میں وہی کچن والی عورت چائے کی ٹرے لے کر اندر داخل ہوئی اور سب کو چائے دی۔ گل خان، ہمارے بیٹے نے کل صبح سے کچھ نہیں کھایا، آپ اسے اچھا سا ناشتہ کروائیں۔ صالح خان نے سردار بابا کا سرد رویہ محسوس کر کے اپنی بیوی کو بالا کو یہاں سے لے جانے کو کہا۔ اور بیٹا یہ آپ کی ماں ہے، گل خان۔ صالح خان نے گل خان کا تعارف کروایا۔ میری ماں ایک ہی تھی جو اب مر چکی ہے، بالا نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ سب سن ہو کر بالا کو دیکھنے لگے۔ کوئی بات نہیں، میں تمہاری ماں نہ صحیح لیکن تمہاری آنٹی تو ہوں نا۔ گل خان نے اپنی گرے رنگ کی آنکھوں سے اسے دیکھ کر مسکرا کر کہا۔ بالا کو ایسا لگا جیسے اس نے یہ آنکھیں پہلے بھی کہیں دیکھی ہیں، لیکن اسے اس وقت یاد نہیں آیا۔ بالا نے اپنا سر جھٹک دیا۔ آؤ بیٹا، میں تمہیں ناشتہ کروا دوں، گل خان نے اسے اپنے حصار میں لے کر کہا اور اسے باہر لے کر جانے لگی۔ گل خان کا بالا کے ساتھ اچھا رویہ دیکھ کر صالح خان بہت خوش ہوا اور وہ بھی ان دونوں کے پیچھے چل دیا۔ رکو بہو، اس گھر کے بھی کچھ قاعدے قانون ہیں، ناشتہ پانی سب ایک ساتھ مل کر کرتے ہیں۔ 8 بجے سب کا ناشتہ ایک ساتھ لگا دینا، اس لڑکی کو بھی سویری کے طور طریقے سے کھا دو، سردار بابا نے اپنی گرجدار آواز کے ساتھ حکم دیتے ہوئے کہا۔ لیکن سردار بابا، بالا نے کل صبح سے کچھ نہیں کھایا۔ صالح خان نے فکر مندی سے کہا۔ دیکھو صالح خان، تم اپنی مرضی سے اپنی بیٹی کو اس حویلی میں لے کر آئے ہو، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کے لیے ہم اپنے گھر کا نظام بدل لیں۔ سردار بابا نے دھاڑ کر غصے سے کہا۔ سردار جی، یہ ہماری پوتی ہے، ہمارا خون ہے، بچے اتنے سال ہم سے دور رہی ہے، آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ یہ ہمارے پاس واپس آ گئی، اس لیے پرانی باتوں کو بھول جائیں اور دل بڑا کریں۔ بیجا نے سردار بابا کو سمجھاتے کہا۔ ٹھیک ہے خانم جی، ہم آپ کے کہنے پر ابھی چھوڑ رہے ہیں، لیکن آئندہ اس لڑکی کو وقت کی پابندی سمجھا دیجیے گا، سردار بابا نے کہا۔ صالح خان، آپ مجھے میرا کمرہ دکھا دیجیے، مجھے اس گھر میں رہنا ہے تو اس گھر کا نظام خراب کر کے میں کوئی بدمزگی نہیں چاہتی۔ بالا نے سردار بابا کا چہرہ دیکھ کر کہا، کیونکہ وہ بھی سمجھ چکی تھی کہ ان کو اس کا یہاں آنا پسند نہیں آیا۔ لڑکی، تمہیں اپنے باپ کا نام لے کر شرم نہیں آئی؟ ہم تمہیں اس گھر میں صرف صالح خان کی وجہ سے برداشت کر رہے ہیں۔ سردار بابا دھاڑے۔ اتنے سال بعد ان کو بھی یاد آ گیا کہ ان کی بھی ایک بیٹی ہے۔ تب یہ کہاں تھے جب ہم دنیا کی باتیں سنتے ہوئے زندگی گزار رہے تھے؟ انہوں نے اپنی مجھے بیٹی مانا ہے، لیکن میں نے ان کو اپنا باپ نہیں مانا۔ بالا نے بھی غصے سے کہا۔ صالح خان، اس لڑکی کی زبان بہت چل رہی ہے، لگتا ہے اپنی ماں پر گئی ہے، سردار بابا نے اٹھتے ہوئے کہا اور ساتھ میں سب بھی کھڑے ہو گئے۔ میری ماں کا نام مت لیجیے گا سردار بابا، ورنہ میں تو ویسے بھی بدتمیز کے نام سے مشہور ہوں، بالا نے کہا۔ غصے میں سردار بابا کا ہاتھ اٹھا اور اس سے پہلے کہ بالا کے گال تک پہنچتا، بیچ میں صالح خان نے روک لیا۔ سردار بابا، اب یہ کچھ نہیں کہے گی، میں اسے سمجھا دوں گا، صالح خان نے التجا کرتے ہوئے کہا۔ سردار بابا اپنا غصے سے ہاتھ جھٹک کر کمرے سے چلے گئے۔ صالح خان نے گل خان کو اشارہ کیا بالا کو کمرے میں لے جانے کا۔ آؤ بیٹا، میں تمہیں تمہارا کمرہ دکھا دوں، گل خان نے گہرا سانس لے کر کہا۔ بالا بھی پیر پٹک کر گل خان کے پیچھے چل دی اور اپنے کمرے میں پہنچ کر غصے سے اپنی چادر بیڈ پر پھینکی۔ اب آپ یہاں پر کیوں کھڑی ہیں؟ جائیں یہاں سے، اتنے سال بھوک میں زندگی گزاری ہے تو اب بھی بھوکی رہ لوں گی، بالا نے غصے سے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ بیٹا، میں آپ کا ناشتہ یہیں لے کر آتی ہوں، گل خان نے کہا۔ آپ کیوں مجھ پر اتنی مہربانیاں کر رہی ہیں؟ سوتیلی بیٹی ہوں میں آپ کی، مجھے دیکھ کر آپ کو مجھ پر غصہ نہیں آتا کیا؟ اور آپ کے شوہر کو کیا ضرورت تھی مجھے یہاں لانے کی؟ وہاں کے تانے سننے کی مجھے عادت ہے، یہاں کی باتیں سننے کی نہیں ہے، بالا نے بیڈ پر غصے سے آگے پیچھے ہلتے ہوئے کہا۔ بیٹا، اگر آپ سردار بابا سے ادب سے بات کرتی تو وہ آپ پر غصہ نہیں کرتے، پیچھے سے صالح خان نے اندر آتے ہوئے کہا۔ صالح خان، جب میں آپ کے گھر والوں کو قبول ہی نہیں تھی تو آپ مجھے یہاں پر لے کر کیوں آئے؟ بالا نے غصے سے ہلتے ہوئے کہا۔ بیٹا ٹھنڈ رکھو، سب ٹھیک ہو جائے گا، گل خان اسے چادر اڑاتے ہوئے مسکرا کر بولی۔ بالا بھول گئی تھی کہ وہ بنا چادر کے صالح خان پر اپنا غصہ نکال رہی، وہ شرمندہ ہو گئی، اس کی ماں نے اس کی ایسی تربیت تو نہیں کی تھی۔ چلیں گل خان، آپ ناشتہ لائیں، میں یہیں بیٹھا ہوں اپنی بیٹی کے پاس، صالح خان نے بیڈ پر اس کے ساتھ بیٹھ کر کہا۔ گل خان دروازہ کھول کر نیچے چلی گئی۔ آپ یہاں سے جائیں صالح خان، اس گھر کے نظام کے مطابق میں بھی 8 بجے ناشتہ کروں گی،
ورنہ آپ کے گھر والوں کو برا لگ جائے گا۔ بالا نے کہا، لیکن بالا خان، آپ کی ناراضگی چکر میں ہم نے بھی کل سے کچھ نہیں کھایا۔ صالح خان نے بےچارگی سے کہا، لیکن میں نے آپ کو منع نہیں کیا تھا، آپ نے اپنی مرضی سے کچھ نہیں کھایا، بالا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ جب میری بیٹی نے کچھ نہیں کھایا تو میں کیسے کھا سکتا ہوں؟ صالح خان معصومیت سے بولے۔ اتنے میں گل خان ناشتہ لے کر کمرے میں داخل ہوئی۔ چلو بیٹا ناشتہ کرو، صالح خان نے کہا۔ مجھے واش روم جانا ہے، بالا نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ ہاں تو جاؤ، میں انتظار کر لیتا ہوں، صالح خان نے واش روم کے دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ بالا واش روم گئی اور ہاتھ منہ دھو کر فریش ہو کر آئی۔ صالح خان، میں اکیلے ناشتہ کروں گی، آپ میرے ساتھ نہیں کریں گے، بالا نے کہا۔ وہ کیوں بالا خان؟ صالح خان نے حیرت سے کہا۔ کیونکہ میں اپنے آپ کو آپ کا عادی نہیں بنانا چاہتی، بالا نے کہا اور ناشتے کی ٹرے اپنے پاس کھسکا دی۔ یہ تو ناانصافی ہے بالا خان، مجھے بھی بہت بھوک لگی ہے، آپ ناشتہ بھی کریں اور ساتھ میں اپنا ہزارہ غصہ بھی مجھ غریب پر نکالیں، لیکن مجھ پر یہ ظلم مت کریں، مجھ سے بالکل بھی بھوک برداشت نہیں ہوتی، صالح خان نے اس کو بہلاتے ہوئے کہا۔ گل خان سائڈ پر کھڑی مسکرا کر ان دونوں باپ بیٹی کی بحث سن رہی تھی اور وہ جانتی تھی کہ صالح خان اس کا دل ہلکا کرنے کے لیے اسے بہلا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، پھر آپ ناشتہ کریں، میں نہیں کر رہی، بالا نے رخ موڑتے ہوئے کہا۔ اچھا نا بالا خان، جا رہا ہوں میں، آپ آرام سے ناشتہ کریں، صالح خان نے اٹھتے اپنے کپڑے جھاڑتے ہوئے کہا۔ وہ دونوں کمرے سے نکلے تو بالا نے ٹرے اپنے پاس کھسکائی اور ناشتہ کرنے لگی۔ کمرے سے نکل کر گل خان ہنسنے لگی۔ کیا ہوا، اب آپ کیوں ہنس رہی ہیں؟ صالح خان نے گل خان کو ہنستے ہوئے دیکھ کر کہا۔ کبھی صالح خان، کبھی بالا خان، آپ کی بیٹی آپ پر بہت بھاری پڑنے والی ہے، گل خان نے کہکہا لگاتے ہوئے کہا۔ ہاں یہ تو ہے، ایک دن میں سب کو نچا کر رکھ دیا، اپنے 20 سال کے پورے بدلے لے گی، بالکل حمزہ پر گئی ہے، صالح خان نے گہرا سانس لے کر کہا۔ آپ فکر نہ کریں، ہم اس کو اتنا پیار دیں گے کہ وہ ساری باتیں پرانی بھول جائے گی، گل خان نے آنکھیں بند کر کے تسلی دے کر کہا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ گل خان کہ آپ نے مجھے سمجھا اور میری بیٹی کو سمجھا، اس کی ہر بات برداشت کی، صالح خان نے گل خان کے ہاتھ تھام کر کہا۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ، کوئی آ جائے گا، گل خان نے گھبرا کر کہا۔ تو آنے دو، ہم میاں بیوی ہیں، کوئی خیر تھوڑی نہیں، صالح خان نے انہیں چھیڑتے ہوئے کہا۔ پیچھے سے مالا نے انہیں ڈرا دیا۔ بیٹا آپ نے تو مجھے ڈرا دیا، گل خان نے سینے پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ ایک تو آپ بہت جلدی ڈر جاتی، اور پارٹنر آپ کہاں غائب تھے، کل سے دکھائی نہیں دیے مجھے، مالا نے صالح خان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ کہیں نہیں بیٹا، یہی تھا، بس کسی کام سے جانا پڑا، چلو آؤ ناشتہ کرتے، صالح خان نے بات بدلتے ہوئے کہا اور اسے اپنے حصار میں لیے نیچے چلے آئے۔ محمد خان کی بیوی سرمینہ ملازمہ کے ساتھ مل کر ٹیبل پر ناشتہ لگا رہی تھی۔ کر لیا تمہاری بیٹی نے ناشتہ، سرمینہ تائی نے گل خان سے پوچھا۔ جی بھابھی ابھی کر رہی ہے، گل خان نے آہستہ آواز میں کہا۔ اللہ ہدایت دے اس لڑکی کو، ہم سمجھتے تھے کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، لیکن کم از کم سردار بابا کو تو لحاظ کرتی، سرمینہ تائی نے ناشتہ لگاتے ہوئے کہا۔ بھابھی بچی ہے، وقت آنے پر سب سمجھ جائے گی، گل خان نے کہا۔ ہاں وہ تو مجھے پتہ ہے، تم خود اتنی اچھی ہو اس لیے سامنے والا بھی خود ہی سدھر جاتا ہے، سرمینہ تائی نے مسکراتے ہوئے کہا تو گل خان بھی مسکرا دی۔ سب ٹیبل پر بیٹھ کر ناشتہ کرنے لگے۔ بڑی بہو، ذرا ذاکر کو ناشتہ کروایا، سردار بابا نے سرمینہ تائی سے پوچھا۔ جی سردار بابا، کروا دیا، سرمینہ تائی نے جواب دیا۔ انہیں پتہ تھا کہ جب تک ذاکر نہیں کھائے گا تب تک وہ بھی کھانے کو ہاتھ نہیں لگائیں گے۔ یہ سردار بابا کا سب سے چہیتا پوتا تھا، جب سے اس کے ساتھ حادثہ ہوا تھا وہ اپنے کمرے کا ہو کر رہ گیا تھا، لیکن پھر بھی وہ سردار بابا کی خوشی کی خاطر 2 وقت کا کھانا سب کے ساتھ کھاتا اور پھر اپنے کمرے میں بند ہو جاتا۔ اور چھوٹی بہو، تمہاری بیٹی نے ناشتہ کیا، بی جان نے گل خان سے مخاطب ہو کر کہا۔ بی جان، میں تو یہی ہوں، مالا نے چہک کر کہا۔ ہم آپ کی نہیں بالا کی بات کر رہے ہیں، بی جان نے مسکرا کر کہا۔ کون بالا؟ مالا نے ناسمجھی سے کہا۔ آپ کی بہن ہے بالا، آپ کے بابا آج صبح ہی اسے کراچی سے لے کر آئے ہیں، بی جان نے تفصیل بتائی۔ مالا بے یقینی سے اپنے بابا صالح خان کو دیکھنے لگی۔ صالح خان اس کی طرف نہیں دیکھا اور انجان بن کر ناشتہ کرنے لگے۔ مالا غصے سے اٹھی اور بھاگ کر سیڑھیاں چڑھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ صالح خان، دھیان رکھنا، آپ کی چھوٹی بیٹی کے چکر میں ہماری پوتی کی دل آزاری نہ ہو جائے، سردار بابا نے ناشتہ کرتے ہوئے کہا۔ صالح خان اٹھے اور مالا کے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ کمرے میں قدم رکھا تو ہر چیز تہس نہس تھی۔ اب کیوں آئے ہیں آپ یہاں؟ جائیں اپنی چہیتی بیٹی کے پاس،
آپ کو پتہ تھا نا کہ آپ کی بیٹی صرف میں ہوں، پھر کیوں اسے حویلی میں لے کر آئے؟ مالا چیخ کر بولی۔ مالا روتی جاتی اور کمرے کی چیزیں توڑتی جاتی۔ مالا میرا بچہ ایسا نہیں کرو بیٹا، وہ بھی میری بیٹی ہے، میں اسے کیسے چھوڑ سکتا ہوں تنہا؟ وہ بہت اچھی ہے، تم ایک بار اس سے مل کر تو دیکھو، صالح خان نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ مجھے نہیں ملنا اس سے، میں بتا رہی ہوں آپ کو، آپ صرف میرے بابا ہیں، مالا نے چلا کر کہا۔ مالا، جیسے تم میرے جگر کا ٹکڑا اسی طرح وہ بھی ہے، 20 سال وہ ہم سے دور رہی ہے، بہت مشکل زندگی گزاری ہے اس نے، اگر اب جا کر اس کی زندگی میں سکون آیا ہے تو کیا برا ہے؟ میری خاطر مالا اسے اپنی بہن مان لو، وہ بہت اکیلی ہے، اس کا کوئی نہیں، اس کی ماں مر چکی ہے۔ صالح خان نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ بابا، میں آپ کو کسی کے ساتھ بھی نہیں بانٹ سکتی، یہ بات آپ کو پتہ ہے نا؟ مالا نے صالح خان کے سینے سے لگ کر کہا۔ بانٹ لو بیٹا، ورنہ وہ مر جائے گی، تم دونوں ہی میرے دل کا سکون ہو۔ صالح خان نے بھی اسے خود میں بھیجتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے بابا، پھر میں جو کروں گی آپ مجھے روکیں گے نہیں، مالا انگلی اٹھاتے ہوئے بولی۔ اچھا نیچے چل کر ناشتہ کرو، صالح خان نے اس کا ہاتھ پکڑ کر نیچے لیا اور ناشتہ کروایا۔ بالا ناشتہ کر کے سو گئی۔ دوپہر کے 1 بجے گل خان اسے اٹھانے آئی۔ کیا مصیبت ہے گل خان، آج کے دن تو مجھے سونے دیں، بالا تنگ ہو کر اٹھ بیٹھی۔ بیٹا دن کا 1 بج گیا اور یہاں سب 1 بجے کھانا کھاتے ہیں، تم بھی تیار ہو کر نیچے آ جاؤ، ورنہ سردار بابا کو برا لگ جائے گا، گل خان نے اس کے بال پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ اف، یہاں کا نظام، اب صالح خان کہاں ہیں؟ بالا نے کہا۔ بیٹا وہ تو زمینوں پر گئے ہیں، گل خان نے بتایا۔ اچھا آپ چلے، میں آتی ہوں، بالا نے کہا۔ بیٹا اچھے سے چادر اوڑھ کر آنا، گھر میں بہت سے مرد ہیں، اچھا نہیں لگے گا، گل خان نے سمجھاتے ہوئے کہا۔ جی گل خان، میری ماں، میں سمجھ گئی، بالا نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ گل خان مسکرا دی، اسے خوشی ہوئی کہ انجانے میں ہی صحیح بالا نے اسے ماں تو کہا۔ بالا تیار ہو کر نیچے آئی تو زرمینہ تھا اور گل خان کھانا لگا رہی تھی، وہ بھی سلام کر کے ایک کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ کھانے کی ٹیبل پر اسے نئے چہرے دیکھنے کو ملے، صالح خان بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ بیٹا یہ تمہارے بڑے بھائی حمزہ خان ہیں اور یہ تمہارے تایا کے بیٹے ذاکر خان ہیں۔ صالح خان نے ویل چیئر پر بیٹھے ذاکر خان کی طرف اشارہ کیا۔ بالا نے گردن ہلائی۔ بابا یہ میری جگہ ہے، اس سے کہیں کہ یہاں سے اٹھے۔ پیچھے سے ایک لڑکی کی آواز آئی، بالا نے مڑ کر دیکھا تو ایک خوبصورت سی لڑکی کھڑی تھی۔ بیٹا تم آ کر میرے پاس بیٹھ جاؤ، بی جان نے مالا سے کہا، وہ بھی نہیں چاہتی تھی کہ گھر میں کوئی بھی بدمزگی ہو۔ نہیں بی جان، میں جہاں روز بیٹھتی ہوں وہیں بیٹھوں گی، بالا نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ مالا آج تو میری جگہ پر بیٹھ جاؤ، کل سے تم اپنی جگہ پر بیٹھ جانا، صالح خان نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ بالا بھی ٹھیک بنی اپنی جگہ پر بیٹھی رہی۔ بابا اس لڑکی سے کہیں کہ وہ یہاں سے اٹھے ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، میں اپنی کسی بھی چیز کا حصہ اسے نہیں دوں گی، مالا نے چلا کر کہا۔ بیٹا تم یہاں میری جگہ پر آ کر بیٹھ جاؤ، صالح خان نے بالا کو بے بسی سے کہا۔ صالح خان آپ نے تو کہا تھا کہ مجھے اس گھر میں برابر کا درجہ ملے گا، اب کیا ہوا؟ ایک کرسی پر بھی اتنا فرق دکھایا جا رہا ہے، بالا نے اپنی دونوں انگلیاں آپس میں ملاتے ہوئے کہا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے بابا کا نام لینے کی؟ مالا نے غصے سے کہا۔ میری مرضی کہ میں اپنے بابا کو صالح خان کہوں یا فتح خان، تم کون ہوتی ہو مجھے روکنے والی؟ بالا نے بھی غصے سے کہا۔ کھانے کی ٹیبل پر محمد خان، فتح خان، ذاکر، علی فہد اور حمزہ منہ کھولے ان دونوں کی بحث سن رہے تھے۔ مالا نے بالا کو کھینچ کر اپنی جگہ سے ہٹانا چاہا تو بالا نے ہاتھ ہوا میں لہرایا، لیکن صالح خان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ نہیں بیٹا، مالا کے ساتھ ایسا نہیں، تمہیں جو کچھ بولنا ہے مجھے بول دو لیکن مالا کو نہیں، صالح خان نے کہا۔ مالا اپنے باپ کو دیکھ کر مسکرانے لگی جیسے اس کی جیت ہوئی ہو۔ آخر آپ نے بھی اپنی اولادوں کے بیچ فرق کر لیا نا صالح خان، پھر یاد رکھیے گا کہ مجھے بھی آپ ہمیشہ سے اپنے آپ سے دور ہی پائیں گے۔ اتنا کہہ کر بالا نے اپنا ہاتھ چھڑا اور بھاگتی ہوئی سیڑھیاں چڑھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ سب اپنا کھانا شروع کر چکے تھے۔ مالا نے صالح خان کا ہاتھ پکڑ کر بٹھانا چاہا تو صالح خان نے بھی ہاتھ جھٹک دیا۔ بیٹا اگر وہ کھانا نہیں کھائے گی تو میں بھی نہیں کھاؤں گا، میرے لیے تم دونوں برابر ہو، میں فرق نہیں کر سکتا تم دونوں میں، اگر میں تمہارے لیے لڑ سکتا ہوں تو اس کے لیے بھوکا بھی رہ سکتا ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ مالا افسوس سے اپنے بابا کو دیکھ رہی تھی۔ بالا کمرے میں آ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اماں یہ آپ نے مجھے کہاں پھنسا دیا، بالا نے اپنی ماں کو تصویر کو سینے سے لگاتے ہوئے کہا۔ تھوڑی دیر بعد گل خان کھانے کی ٹرے لے کر کمرے میں داخل ہوئی۔ کیوں آئی ہیں آپ یہاں؟ جائیں اپنی بیٹی اور شوہر کے پاس، مجھ سے ہمدردی دکھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بالا نے روتے ہوئے کہا۔ بیٹا آپ کے بابا نے بھی کھانا نہیں کھایا، گل خان نے کہا۔ تو میں کیا کروں، میں نے تو انہیں منع نہیں کیا تھا نا، ان کی سگی بیٹی ہے نا، وہی انہیں کھلا دے گی۔
جب وہ مالا پر کوئی بات برداشت نہیں کرتے تو مجھے اس گھر میں کیوں لائے ہیں؟ بالا نے روتے ہوئے کہا۔ گلخان لمبا سانس کھینچ کر کھانے کی ٹرے بیڈ پر رکھ کر بیٹھ گئی۔ پتہ ہے بیٹا کہ صالح خان کی سب سے بڑی خرابی کیا ہے؟ یہی کہ وہ ایک بہت اچھے انسان ہیں، سب کی سنتے ہیں لیکن کچھ بولتے نہیں، جیسے تمہاری ماں اور مجھ میں کوئی فرق نہیں کیا، ایسے ہی تم میں اور مالا میں کوئی فرق نہیں کرتے۔ اب دیکھو نا، تم نے مالا پر ہاتھ اٹھایا تو ان سے برداشت نہیں ہو، لیکن اگر تم نے کھانا نہیں کھایا تو وہ بھی کھانا کھانے سے اٹھ کر چلے گئے کہ ان کی بیٹی نے نہیں کھایا۔ گلخان نے بالا کو سمجھاتے کہا۔ گلخان، آپ یہ بات غلط کر رہی ہیں۔ صالح خان نے آپ کو پورا حق دیا لیکن میری ماں کو کوئی حق نہیں تھا۔ زندگی میں جو آسائشیں آپ کو ملی ہیں وہ میری ماں کو نہیں ملی، بلکہ انہوں نے تو در در کی ٹھوکریں کھائی ہیں، اپنے ہی سگوں کی غلامی کی ہے۔ آپ کی بیٹی مالا، اس کو زندگی کی ہر آسائش ملی ہے لیکن مجھے تو نہیں ملی، تو پھر آپ کس حق کی بات کریں جو صالح خان نے پورے کیے ہیں؟ پتہ ہے، مجھے پڑھانے کی خاطر اماں پیسے جمع کرتی تھی لیکن اپنا علاج نہیں کرواتی تھی۔ کتنی بیمار تھی وہ، ان کو صالح خان کی بہت ضرورت تھی لیکن وہ نہیں آئے اور وہ اپنی بیماری سے لڑتے ہوئے مر گئی۔ بالا نے روتے ہوئے کہا۔ بیٹا، ان کو احساس ہے اپنی غلطیوں کا، لیکن وہ مجبور تھے۔ یہاں زمینوں کے تنازع میں قتل و غارت ہوئے اور مجھے صالح خان کے ساتھ ونی کر دیا گیا۔ صالح خان نے تمہاری ماں کے بارے میں مجھے ہر بات بتائی، وہ ان سے بہت محبت کرتے تھے، لیکن انہوں نے مجھ سے کوئی ناانصافی نہیں کی۔ تم پیدا ہوئی یہ بات انہیں پتہ ہی نہیں تھی، لیکن جب انہیں یہ بات پتہ چلی تو جانتی ہو وہ کتنا روئے تھے، تمہارے لیے اور تمہاری ماں کے لیے۔ تمہارے لیے تو وہ سردار بابا سے بھی لڑ پڑے تھے۔ میں تمہارا درد سمجھ سکتی ہوں کیونکہ میں خود بھی 25 سال سے اپنے ماں باپ سے دور رہی ہوں۔ جب سے ونی ہوئی ہوں تب سے اپنے ماں باپ کو نہیں دیکھا۔ صالح خان نے بہت کوشش کی میرے ماں باپ سے ملوانے کی، لیکن سردار بابا کے آدمی ہر وقت ہم پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اب تو ہم نے بھی کوشش چھوڑ دی ہے۔ آج بھی حویلی میں مجھے ونی کے نام سے بلایا جاتا ہے۔ گلخان نے آنکھوں میں آنسو لے کر کہا۔ یہاں پر سب اتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں تو یہاں کی جاہلانہ رسم کو کیوں نہیں ختم کرتے؟ اور آپ کے بچے، ان کو بھی کبھی برا نہیں لگتا جب آپ کو ونی کہہ کر بلاتے ہیں؟ صالح خان نے کبھی کچھ نہیں کہا۔ بالا اپنا دکھ بھول کر گلخان کو دیکھ رہی تھی۔ بیٹا، صالح خان کو بہت کوشش کی تمہاری ماں کو بھی اس حویلی میں لانے کی اور مجھے بھی اس گھر میں کے بہو حق دلانے کی، لیکن سردار بابا کے سامنے کسی کی نہیں چلی۔ میرے بچے بھی سردار بابا کے آگے چپ ہو جاتے ہیں، لیکن ایک بات ہے کہ سب بچے میرے بچوں سے پیار کرتے ہیں۔ گلخان نے مسکرا کر کہا۔ پھر تو آپ کے بچے بہت خوش نصیب ہیں، کم از کم انہیں اس حویلی سے ان کا حق تو ملا۔ مجھے دیکھیں، ابھی تک تو مجھے اس حویلی میں کسی نے قبول ہی نہیں کیا۔ بالا نے مسکرا کر طنزیہ کہا۔ نہیں بیٹا، ایسی بات نہیں ہے، یہاں سب بہت اچھے، بس سردار بابا کے حکم کی مخالفت نہیں کر سکتے۔ گلخان نے بالا سے اس کی ماں کی تصویر لے کر کہا۔ یہ بات تو سردار بابا کو سمجھنی چاہیے کہ سب ان کی عزت کرتے ہیں، اس کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں۔ بالا نے سر جھٹک کر کہا۔ تمہاری ماں کتنی خوبصورت ہے۔ صالح خان ایسے ہی تو نہیں مر مٹے تھے ان پر، لیکن تم اپنی ماں جیسی نہیں ہو، تم صالح خان جیسی ہو۔ گلخان نے نرگس کی تصویر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ میری ماں بھی اکثر آپ کے بارے میں یہی کہتی تھی کہ گلخان بہت اچھی ہے۔ شاید صالح خان نے انہیں آپ کی تصویر دکھائی ہو، لیکن مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آتی کہ ایک دوسرے کے بارے میں سن کر آپ دونوں کو ایک دوسرے سے حسد کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ پاکستان میں ساس بہو اور سوتنے کبھی ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتی۔ بالا نے ناک چڑھا کر کہا تو گلخان نے کہا لگایا۔ بیٹا، کیونکہ تمہاری ماں خود ایک اچھی انسان تھی، گلخان نے ہنستے ہوئے کہا۔ یہی بات وہ آپ کے بارے میں بولتی؟ عجیب ہے آپ دونوں۔ بالا نے سر جھٹک کر کہا۔ اچھا، میری سہیلی بنو گی؟ گلخان نے اپنا ہاتھ بالا کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ نہیں، مجھے پتہ ہے جس طرح حویلی کے حالات چل رہے ہیں اس حساب سے مجھے جلد ہی یہاں سے نکال دیا جائے گا، اس لیے میں کسی کو اپنا عادی نہیں بنانا چاہتی۔ بالا نے کہا۔ بیٹا، یہاں سے جانے کی بات مت کرو، تمہارے بابا تمہارے بغیر نہیں رہ سکیں گے اور میں اتنی بھی بری نہیں ہوں، ایک بار مجھ پر بھروسہ تو کر کے دیکھو، گلخان نے اداسی سے کہا۔ سوچوں گی، بالا نے گلخان کا اداس چہرہ دیکھ کر کہا، کیونکہ بالا بھی سمجھ گئی تھی کہ گلخان کی زندگی میں بھی دکھ گزرے ہیں۔ کیا سوچیں گی آپ؟ دروازے سے سر نکال کر حمزہ نے کہا۔ لو، اب یہ آ گیا ہمارا دماغ خالی کرنے، گلخان نے ہنس کر کہا۔ میں آپ کا بھائی حمزہ صالح خان، دوستی کریں گی مجھ سے؟ حمزہ نے کمرے کے اندر آ کر بالا کی طرف ہاتھ بڑھا کر کہا۔
मैं इस घर में किसी से भी दोस्ती नहीं करूँगी। बाला ने खाने की ट्रे अपनी तरफ करके कहा और खाना शुरू किया। क्यों, मुझ में क्या बुराई है? वैसे भी लड़कियाँ मुझ पर बहुत मरती हैं। हमजा ने अपना कॉलर ठीक करके कहा। अंधी होंगी वो लड़कियाँ, बाला ने खाना खाते हुए कहा। जी नहीं, मेरी नीली आंखों पर मरती हैं। फिर नीली आंखें तो मेरी भी हैं, मुझ पर तो आज तो कोई नहीं मरा। बाला ने कहा, क्योंकि तुम दिखने में बिल्ली जैसी हो। हमजा ने कहा, बिल्ली नहीं बोलना मुझे। बाला हमजा को उंगली दिखाकर बोली। क्यों, बिल्ली जैसी दिखती हो तो बिल्ली ही बोलूँगा ना। हमजा ने इसका मजाक उड़ाते हुए कहा। अपनी इस नाकचिड़ी बहन को जाकर बिल्ली बोलो, बाला ने गुस्से से चिढ़ते हुए कहा। अरे वो तो जंगली बिल्ली है, अपने आप को पंजे थोड़ी पड़वाने हैं उससे। हमजा ने कहा। गुल खान, इससे कहीं कि मेरे मुँह ना लगे, और साले खान को भी बता दीजिएगा कि मैंने खाना खा लिया, इसलिए वो भी खा ले, क्योंकि मैंने और मेरी माँ ने हमेशा भूख बर्दाश्त की, इनसे बर्दाश्त नहीं होगी। बाला ने पानी पीते हुए कहा। अरे वाह, गुल खान, साले खान, फिर मोरे मैं भी आपको गुल खान आपा और बाबा को साले लाला बोलूँगा, हमजा ने कहकहा लगाकर कहा। गुल खान मुस्कुराकर खाने की ट्रे उठाने लगी। गुल खान, अगर मैं 24 घंटे इस हवेली में रही तो बहुत जल्द पागल हो जाऊंगी। आप साले खान से कहकर मेरा दाखिला यूनी में करवा दें। गुल खान जाने लगी तो पीछे से बाला ने कहा। अरे ये कौन सा मुश्किल काम है, बस माइग्रेशन ही तो करवानी है, वो मैं करवा दूंगा। तो मुझसे दोस्ती करोगी? मैं बड़े काम का बंदा हूँ, हमजा ने मुस्कुराकर कहा। सोचूंगी। अब अगर तुमने मेरे मज़ार पर फातिहा पढ़ ली है तो जाओ यहाँ से, मुझे अब आराम करना है, बाला ने तंग होकर कहा। जो हुक्म मेरे आका, हमजा मुस्कुराते हुए सर झुकाकर सीने पर हाथ रखकर बोला। जब गुल खान और हमजा बाला के कमरे से चले गए तो बाला बेड पर सोचने लगी कि साला खान की फैमिली इतनी बुरी भी नहीं है। ये सब सोचते हुए उसकी आंख लग गई। रात के खाने में बाला नीचे आई तो माला अपनी जगह पर बैठी हुई थी। बाला बीजान के बराबर वाली जगह पर बैठने लगी तो साले खान ने उसका हाथ पकड़कर अपनी जगह पर बिठा दिया और वो खुद बीजान के बराबर में बैठ गए। माला को ये देखकर और आग लग गई। सब खामोशी से खाना खाने लगे। बाला भी अपना खाना ख़त्म करके अपने कमरे में चली गई। दूसरे दिन नाश्ते के बाद साले खान और हमजा बाला के कमरे में दाखिल हुए। साले खान के हाथ में कुछ कागजात थे। बाला, आपका माइग्रेशन हो गया और हमजा ने यूनी में भी दाखिला करवा दिया। इस बैग में आपकी किताबें और लैपटॉप है। हमजा ने सारी सेटिंग कर दी है। ये आपका मोबाइल है। अगर आपको कुछ और ख़रीदारी करनी है तो ऑनलाइन मंगवा लें या तो फिर हमजा के साथ चली जाए ख़रीदारी करने के लिए। साले खान ने तफसील बताते हुए कहा। वैसे साले लाला, आपने बाला खान के लिए अकेले एक झटके में ही सब कुछ ले लिया। मुझे तो बहुत तंग करके चीज़ दिलवाते थे। हमजा ने साले खान का नाम लेकर कहा। पीछे से गुल खान भी हाथ में शॉपर लिए खड़ी थी। वो हमजा की शरारतों से वाकिफ़ थी। ये तुम मुझे लाला किस खुशी में कह रहे हो? साले खान ने मसनूई गुस्से से कहा। ये ठीक है, आपकी बेटी आप लोगों को साले खान और गुल खान को गुल कहकर पुकारे और मैं आपको लाला भी ना कहूँ। आज से मैं आपको लाला और मोरे को गुल आपा कहकर पुकारूंगा। और गुल खान आपा, आप क्या लाई हैं? हमजा गुल खान के हाथ में शॉपर देखकर पूछा। बेटा, ये मैं अपनी बेटी के लिए खुश्क मेवे लाई हूँ, सर्दी बहुत बढ़ गई है ना, इसलिए, गुल खान ने बताया। गुल खान आपा, कभी कभी ये मेहरबानी मुझ गरीब पर भी कर लिया करें। अभी मुझे सर्दी लग रही है, एक कप चाय तो पिला दें। हमजा ने कहा। हमजा बेटा, तुम कितने झूठे हो। कल रात को ही तो मैंने तुम्हें प्लेट भरकर मेवे की दी थी। गुल खान ने हमजा को आंखें दिखाते हुए कहा। गुल खान आपा, एक प्लेट से क्या होगा, आप ऐसा करें कि इनमें से एक शॉपर मुझे दे दें। हमजा गुल खान के हाथ से शॉपर लेते हुए मासूमियत से बोला। हरगिज़ नहीं, एक माला का है और एक बाला का है। गुल खान ने शॉपर अपने पीछे करते हुए कहा। गुल खान आपा, इस जंगली बिल्ली को देने की क्या ज़रूरत है, वैसे ही इसमें बहुत ताकत है। इसने मुझे कई बार पंजे मारकर ज़ख्मी कर दिया था। हमजा ने मुंह बनाते हुए कहा। क्यों मेरी बेटियों के पीछे हाथ धोकर पड़ा हुआ है, यहाँ से जाता है कि नहीं? साले खान ने गुस्से से कहा। जा रहा हूँ साले लाला, वैसे भी आप हर काम के लिए मेरे पास ही आते हैं, हमजा ने जाते हुए कहा। बाला खान, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बता दें, कपड़े, जूते, क्योंकि कल से आपको यूनी जाना है तो ज़रूरत की हर चीज़ होनी चाहिए। साले खान ने बाला से पूछा। नहीं साले खान, मेरे पास सब कुछ है, पुराने, लेकिन कोई बात नहीं, मैं चला लूँगी। वैसे भी मैं महंगी चीज़ों की आदी नहीं बनना चाहती, बाला ने कहा। साले खान गहरा सांस लेकर कमरे से चले गए। रात को गुल खान कमरे में आई तो इसके हाथ में बहुत से शॉपर्स मौजूद थे। ये क्या है गुल खान? बाला ने पूछा। बेटा, ये आपके बाबा ने आपकी ज़रूरत का हर सामान मंगवाया है, आप देख लेना, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे बता देना, मैं मंगवा दूँगी, गुल खान ने मुस्कुरा कर कहा और इसकी वार्डरोब खोलकर सामान रखने लगी।
گل خان، صالح خان سے کہیں کہ مجھ پر اتنی مہربانیاں مت کریں۔ بالا نے کہا، کیوں نہ کریں، تمہارا بھی اس گھر میں پورا حق ہے جتنا ہم سب کا ہے۔ گل خان نے سمجھایا تو بالا خاموش ہو گئی۔ صبح ناشتے پر بالا تیار ہو کر نیچے اور سلام کر کے صالح خان کی جگہ پر بیٹھ گئی۔ یہاں سے اٹھو، یہ میرے بابا کی جگہ ہے، مالا نے روب سے کہا۔ بالا، نہیں کرو بیٹا، آپ کے بابا نے خود ہی اسے یہ جگہ دی ہے۔ گل خان نے مالا کو سمجھاتے ہوئے کہا، آپ چپ کریں بہو، جیسا میری چوت پوتی چاہے گی ویسا ہی ہوگا۔ آپ ونی ہیں تو ون ہی بن کر رہیں، مالکن نہ بنے، سردار بابا نے دھاڑ کر کہا۔ پیچھے سے محمد اور صالح خان آئے اور سردار بابا کی بات بھی سنی۔ گل خان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بالا نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس لیا اور اپنی جگہ سے اٹھ کر گل خان کے آنسو صاف کیے۔ گل خان، آپ مجھے کچن میں ناشتہ دے دیں، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ اور مالا خان، آپ اس گھر میں زیادہ نہیں مگر اپنے بڑوں سے اپنی ماں کی عزت ہی کروا لیں، کیونکہ لاکھ صحیح کوئی بھی انسان اپنی ماں کے دودھ کے ایک قطرے کا بھی حساب نہیں چکا سکتا۔ بالا نے مالا کو دیکھ کر کہا اور گل خان کا ہاتھ پکڑ کر کچن میں چلی گئی۔ گل خان نے مسکرا کر بالا کے لیے کچن کی ٹیبل پر ناشتہ لگایا تو صالح خان بھی ساتھ بیٹھ گئے۔ صالح خان، آپ باہر جا کر اپنی بیٹی کے ساتھ ناشتہ کریں، بالا نے کہا۔ حمزہ بھی آ کر اس کی پلیٹ سے کھانے لگا۔ شکریہ بالا خان، آج آپ نے میری گل خان کے حق میں بات کی، بس افسوس اس بات کا ہے کہ میں نرگس کو اس کا حق نہیں دلا سکا۔ صالح خان نے اداس ہو کر کہا، یہ کام آپ لوگوں کو سالوں پہلے کرنا چاہیے تھا تو آج گل خان کو ان کا حق پورا مل جاتا۔ افسوس ان کی اپنی اولاد بھی ان کے حق میں نہیں بولتی، بہو کی وجہ انہیں نوکرانی کے درجے پر رکھا ہوا ہے۔ بالا نے صالح خان اور حمزہ کو دیکھ کر کہا، اب جلدی کرو بالا خان، دیر ہو رہی ہے، پہلے ہی دن یونیورسٹی میں لیٹ پہنچو گی تو ہم بچوں کو کیا اثر پڑے گا۔ حمزہ نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا، حمزہ خان، آپ مجھ سے 2 سال بڑے ہیں نا، کون سا سیمسٹر ہے آپ کا؟ بالا نے ناشتہ کرتے ہوئے پوچھا۔ تمہاری اور میری کلاس ایک ہی ہے بالا خان، حمزہ نے بتایا۔ کتنی بار اسکول میں فیل ہوئے ہیں جو ابھی تک اتنا پیچھے ہیں؟ بالا نے پوچھا۔ نرسری میں 3 بار فیل ہوا، حمزہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تبھی تو، جب بنیادی خراب ہے تو آگے کا تو اللہ ہی حافظ ہے، بالا نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اچھا اب ہم چلتے ہیں، گل خان آپ بھی صالح خان کے ساتھ ناشتہ کر لیں اور آپ اٹھیں، دیر ہو رہی ہے۔ بالا اپنے سر پر چادر ٹھیک کر کے ماسک لگا کر حمزہ سے مخاطب ہوئی۔ وہ دونوں باہر آئے تو فہد خان اور علی خان بزنس کی کچھ باتیں کر رہے تھے۔ چلیں گڑیا، گاڑی میں بیٹھے، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں، فہد خان نے کہا۔ اگر یہ اس گاڑی میں بیٹھیں گی تو میں نہیں جاؤں گی آپ کے ساتھ۔ بالا گاڑی کا دروازہ کھول کر بیٹھنے ہی والی تھی کہ پیچھے سے مالا کی آواز آئی۔ بالا نے گاڑی کا دروازہ بند کیا اور سائڈ پر کھڑی ہو گئی۔ فہد لالا، پہلے آپ آپس میں بات کر لیں، پھر مجھے بتا دیں کہ مجھے کس کے ساتھ جانا ہے۔ بالا نے سینے پر ہاتھ باندھ کر کہا، کیا ہے مالا، کیوں ضد کر رہی ہوں؟ جب ایک ہی جگہ جانا ہے تو پھر ایسا کیوں کر رہی ہو؟ فہد نے غصے سے کہا، میں مر کر بھی اس کے ساتھ نہیں جاؤں گی، آج اس کی وجہ سے بابا نے میرے ساتھ ناشتہ نہیں کیا، مالا نے نفرت سے کہا۔ تو کیا غلط کیا اس لڑکی نے؟ جو کام تمہیں سالوں پہلے کرنا چاہیے تھا آج اس نے کر دیا۔ حیرت ہے کہ تمہاری آنکھوں کے سامنے تمہاری ماں دن رات بے عزت ہوتی رہتی اور تم آرام سے تماشے دیکھتی ہو۔ کوئی فرق نہیں پڑتا تھا تمہیں، کبھی ان کے حق میں بولا ہے؟ اگر تم سردار بابا سے اپنی ماں کی سفارش کرتی تو آج تمہاری ماں کی بھی کچھ عزت ہوتی، کیونکہ سردار بابا تمہاری ہر بات مانتے۔ پیچھے سے علی نے بھی آ کر غصے سے کہا، آپ کو ہمارے بیچ میں بولنے کا کوئی حق نہیں، بہتر ہے آپ چپ کریں، مالا نے غصے سے کہا۔ مالا، بدتمیزی نہیں کرو، وہ تم سے بڑا ہے، اور گڑیا تمہارا بہت بہت شکریہ جو تم نے آج ہماری ماں کی عزت بڑھا دی۔ علی بالکل ٹھیک کہتا ہے، اگر سالوں پہلے ہم نے یہ قدم اٹھایا ہوتا تو آج ہماری ماں کی بھی کوئی عزت ہوتی۔ فہد نے گہرا سانس لے کر بالا کا شکریہ ادا کرتے کہا، بالا خان آپ میرے ساتھ چلیں، ہم لوگ دوسری گاڑی میں جائیں گے۔ پیچھے سے حمزہ نے آ کر کہا تو بالا اس کے ساتھ چلی گئی۔ یونی پہنچ کر حمزہ نے گاڑی پارک کی، بالا حمزہ کے پیچھے چلنے لگی، کیونکہ حمزہ کو یہاں کا سب پتہ تھا۔ بالا آج انگلش کے نیو ٹیچر آئیں گے، میں نے سنا ہے بہت سخت ہے، حمزہ نے بتایا۔ تو آنے دو، میں کون سا اس کا اچار ڈالنا ہے، بالا نے منہ بنا کر کہا۔ تمہارا کوئی بھی اسائنمنٹ پورا نہیں ہے اور 1 ہفتے بعد پیپر شروع ہے، اس لیے احتیاط کرنا، حمزہ نے کہا۔ پھر تم کس بات کی باغ کی مولی ہو، میرے ساتھ مل کر کروانا، ٹھیک ہے؟ بالا نے آئی برو اچکا کر کہا، میرے خود کا اسائنمنٹ پورا نہیں، تمہارا لیا کیا کرواؤں گا، اس لیے سوری، حمزہ نے دونوں ہاتھ کھڑے ہوئے کہا، نکما کہیں کا۔ بالا بڑبڑائی، اچانک سے بالا کو دھکا لگا اور وہ گرتے گرے بچی۔ حمزہ نے اسے پکڑ لیا ورنہ وہ منہ کے بل جا گرتی۔ بالا نے سر اٹھا کر دیکھا تو مالا اپنی دوستوں کے ساتھ کھڑی ہنس رہی تھی۔
माला, ये क्या बदतमीज़ी है? हमज़ा ने गुस्से से कहा। पहले तो तुम मुझसे तमीज़ से बात करो, बड़ी हूँ मैं तुमसे। माला ने उंगली दिखाई। अरे ये तो वही है ना, तुम्हारी गरीब लाचार बहन जो झोंपड़ी से आई है, माला की दोस्त वानिया ने कहा। हाँ वही है बेचारी, लेकिन यहाँ आकर अपनी औकात भूल गई, माला ने नफ़रत से कहा। बाला चलो यहाँ से, वरना बात बढ़ जाएगी, हमज़ा ने बाला के कान में कहा। बाला इसे जवाब देना चाहती थी लेकिन हमज़ा उसे खींचते हुए वहाँ से ले गया। क्लास में पहुंचकर बाला ने गुस्से से अपना हाथ छुड़ाया और एक बेंच पर जा बैठी। बाला सॉरी यार, बात बढ़ जाती इसलिए मैं तुम्हें वहाँ से ले आया, हमज़ा ने अपना कान पकड़कर कहा। ठीक है, मैंने भी आज बर्दाश्त किया, आइंदा नहीं करूँगा। ईंट का जवाब पत्थर से दूंगी, बाला ने गुस्से से कहा। हमज़ा ये कौन है? क्लास की एक लड़की ने पूछा। ये मेरी छोटी बहन है, कराची से माइग्रेशन करवा कर इधर आई है, हमज़ा ने कहा। नाइस टू मीट यू, मेरा नाम फ़रा है, और तुम्हारा? फ़रा ने अपना हाथ आगे बढ़ाकर कहा। मुझे भी आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई, मेरा नाम बाला है। बाला ने भी मुस्कुराकर फ़रा से हाथ मिलाते हुए कहा। सब लोग सुने, ये हमज़ा की बहन है बाला, और आज से ये भी हमारी भी दोस्त है, फ़रा पूरी क्लास को मुखातिब करते हुए बोली। सब ने बाला को सलाम किया और मुस्कुराकर उसे देखने लगे। बाला ने भी सलाम का जवाब दिया। लेकिन एक मसला है दोस्तों, इसका कोई भी असाइनमेंट नहीं बना और 1 हफ्ते बाद पेपर हैं। लगता है ये साल इसका ऐसे ही ज़ाया हो जाएगा, हमज़ा ने नफ़ी में गर्दन हिलाकर बेचारगी से कहा। कभी तो अच्छा बोल लिया करें बाबा जी, बाला ने इसके बाजू पर अपनी किताब मारकर कहा। सब बाला की बात सुनकर हंसने लगे। साले मोरत, मैं केस करूँगा तुम पर, हमज़ा अपना बाजू सहलाकर बोला। बाला तुम फिक्र नहीं करो, हम सब मिलकर तुम्हारी मदद करेंगे। फ़रा ने बाला को तसल्ली दी तो बाला मुस्कुरा दी। क्लास का दरवाज़ा बजने की आवाज़ आई तो सब तलबा सीधे होकर बैठ गए। बाला हैरान रह गई क्योंकि इंग्लिश की टीचर कोई और नहीं बल्कि सर गौस थे। सब अपना तारुफ करवाएं, सर गौस ने कहा। सब ने अपना नाम बताया, बाला ने भी अपना पूरा नाम बताया, यही सोच कर कि दोबारा इसका मजाक न बढ़े। ठीक है, सब बैठ जाएं। मेरी क्लास में कोई भी गैर हाजिर नहीं रहेगा, वरना मैं ज़िम्मेदार नहीं, क्योंकि कुछ तलबा गैर हाजिर भी रहते हैं और मेरे नोट्स भी लेकर भाग जाते हैं, सर गौस ने कहा तो पूरी क्लास हंसने लगी। बाला इनकी बात सुनकर शर्मिंदा हो गई। सर गौस को कराची में ही पता चल गया था कि बाला की माइग्रेशन मुल्तान में हो चुकी थी, फिर वो कराची में कैसे रहते? ये लड़की पहले ही दिन इनके दिलो दिमाग पर काबू हो चुकी थी। लेकिन सर गौस लेक्चर समझाने लगे। सब तलबा लेक्चर नोट कर रहे थे। बाला भी लेक्चर नोट कर रही थी और जल्दी से पेन चला रही थी। अचानक से बाला को अपने ऊपर किसी की नज़रों की तपिश महसूस हुई। सर उठाकर पूरी क्लास में नज़र दौड़ाई तो सब अपने अपने काम में मगन थे। सर गौस की तरफ देखा तो उन्होंने अपनी नज़रें फेर दी। बाला समझ गई कि सर गौस ही उसे गौर से देख रहे थे। बाला ने सर झटक दिया और फिर इनकी तरफ ध्यान ही नहीं दिया। पीरियड ख़त्म हुआ, सब जाने लगे। मिस बाला आप लेट आई हैं, एग्ज़ाम सर पर हैं, मेरे पास इंग्लिश के नोट्स पड़े हैं, वो आकर मेरे ऑफिस से ले जाए, सर गौस ने जाते हुए कहा। सर इसकी ज़रूरत नहीं, मेरी क्लास में मेरी दोस्त मेरी मदद कर देंगे, आपकी मेहरबानी, बाला ने कहा। सर गौस ने बाला को देखकर गहरा सांस लिया और चले गए। ये लड़की कैसे कैसे इनका इम्तहान ले रही थी। अरे पागल, सर को क्यों मना किया, तुम्हारा तो काम आसान हो रहा था, फ़रा ने डांटते हुए कहा। तुम लोग हो ना मेरी मदद के लिए, फिर मैं इनसे मदद क्यों लूँ, बाला ने मुस्कुराकर कहा। हमज़ा और बाला यूनी से घर आए और खाना खाया। बाला बहुत परेशान थी और अपने बेड पर सारे नोट्स फैलाकर बैठी थी। साले खान बाला के कमरे में चले गए। क्या कर रही हैं आप बाला खान, साले खान ने मुस्कुराकर पूछा। पढ़ रही हूँ साले खान, लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा, बाला ने परेशानी से कहा। क्या समझ नहीं आ रहा बाला खान, साले ने कहा। पेपर होने में 1 हफ्ता रह गया और मेरा कोई भी असाइनमेंट नहीं बना, बाला ने परेशान होकर कहा। तो इसमें परेशान होने वाली कौन सी बात है, हम आपके लिए एक ट्यूटर रख लेते हैं, साले खान ने मशवरा दिया। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, मैं आप पर ज़्यादा बोझ नहीं बनना चाहती, वैसे भी मुझे लगता है मैं ज़्यादा वक्त यहाँ पर रह नहीं पाऊँगी, बाला ने कहा। क्यों, आपको किसी ने कुछ कहा है, साले ने पूछा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, बाला ने कहा। आज के दिन माला ने आपके साथ घर में और यूनी में जो कुछ किया वो सब हमज़ा ने बताया है मुझे, साले खान ने अफसोस से कहा। इस हमज़ा को भी ना सुकून नहीं मिला, बाला ने लब भींच कर कहा। बेटे अपने हक़ के लिए बोल लिया करो, साले खान ने समझाते हुए कहा। अगर आपकी बेटी को कुछ बोलूँगी तो आपको ही बुरा लगेगा, बाला ने मुंह बनाकर कहा। अगर हक़ की बात करोगी तो बुरा नहीं लगेगा, वैसे तुम्हारे लिए एक ट्यूटर है मेरे पास, साले खान ने कहा।
अच्छा, कौन है वो? बाला ने तजस्सुस से कहा। ज़ाकिर खान, बहुत अच्छा पढ़ाता है, इस जैसा अच्छा बिजनेसमैन कोई नहीं था। बस एक हादसे में इसकी टांगें चली गई और वीर जेल का होकर रह गया, साले खान ने अफसोस से बताया। नहीं साले खान, मैं ज़ाकिर लाला को परेशान नहीं करना चाहिए, मैं ख़ुद कर लूँगी, बाला ने कहा। वो बहुत अच्छे इंसान है, मेरी कोई बात नहीं टालता, बहुत इज्जत करता है मेरी। तुम्हारे साथ हमज़ा का भी भला हो जाएगा, वो तो वैसे भी बहुत निकम्मा है पढ़ाई में। साले खान ने हंसकर कहा। फिर आपकी मर्ज़ी है साले खान, बाला ने कंधे उचकाकर कहा। दूसरी सुबह बाला नाश्ते के लिए नीचे आए तो सब टेबल पर बैठ चुके थे। साले खान ने खुद बाला का हाथ पकड़कर अपनी कुर्सी पर बिठाया, फिर खुद जाकर बीजान के बराबर में बैठ गए। साले खान, इस शहर में हमारे कितने दुश्मन हैं, इस बात से आप अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं, तो बेहतर है कि अपनी बेटियों की सिक्योरिटी बढ़ा दें। कब क्या हो जाए कुछ पता नहीं। सरदार बाबा ने नाश्ता शुरू करते हुए कहा। जी सरदार बाबा, हो जाएगा, साले खान ने एहतरामन जवाब दिया। और इसको कौन पढ़ाएगा? सरदार बाबा ने बाला की तरफ इशारा करके कहा। जी वो ज़ाकिर खान पढ़ाएगा आज से, साले खान ने बताया। जल्दी ख्याल रखना, बाहर का कोई बंदा हवेली में नहीं आना चाहिए, सरदार बाबा ने हंकारा भरते हुए कहा। जी बाबा, साले खान ने जवाब दिया।